تُشْرِكْ بِي شَيْئًا وَطَهِّرْ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْقَائِمِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ وَأَذِّنْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالًا وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. مکہ المکرمہ روئے زمین پر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ شہر دنیا کے دوسرے شہروں سے زیادہ محبوب ہے. اس میں کعبہ ہے جو اللہ کی عبادت کے لیے بنائے جانے والا سب سے پہلا اور قدیم گھر ہے. مسلمانوں کا قبلہ اور ان کی دلی محبت کا مرکز ہے. یہی وہ جگہ ہے جس کی طرف دنیا میں بسنے والے مسلمان ہر روز 5 وقت اپنا رخ کرتے ہیں. ان کے دل اس عبادت گاہ کی زیارت کے لیے بےقرار رہتے ہیں. یہی وہ جگہ ہے جس کے لیے حج کا سفر کیا جاتا ہے. یہی وہ مقام ہے جس کا طواف کیا جاتا ہے. یہی وہ عظیم منزلت والی عبادت گاہ ہے جس کی تعمیر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کی. یہی وہ جگہ ہے جس کی ہر چیز کو امن و امان حاصل ہے. یہی وہ مقدس عبادت گاہ ہے جو دنیا میں بسنے والوں کو توحید و امن و سلامتی کا پیغام دیتی ہے. یہی وہ جگہ ہے جہاں ایک نماز 1,00,000 نماز کا درجہ رکھتی ہے. ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ مبارکا وہدا للعالمین فیہ آیات بینات مقام ابراہیم ومن دخله كان آمنا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا ومن کفر فإن اللہ غنی عن العالمین. اللہ رب العالمین نے اس دنیا میں بسنے والوں کی گمراہی کے اندھیروں کو دور کرنے کے لیے اپنے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر دین اسلام جیسی عظیم نعمت کا نزول فرمایا تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جن و انس پر اس بات کو واضح فرما دیں کہ ان کی تخلیق کا مقصد اللہ رب العالمین کی عبادت ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے. اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول ہیں اور نماز قائم کرنا، زکات دینا، رمضان کے روزے رکھنا اور حج بیت اللہ. حج اسلام کے ارکان میں سے ایک اہم ترین رکن ہے اور اس وقت تک ایک شخص کا اسلام مکمل نہیں ہوتا جب تک کہ صاحب استطاعت حج نہ کر لے. حج ہر اس مسلمان مرد و عورت پر زندگی میں ایک بار فرض ہے جو اس کی طاقت رکھتا ہو، اس کی طرف راستے کی استطاعت رکھتا ہو، عاقل ہو، بالغ ہو اور آزاد ہو. حج بیت اللہ کی ادائیگی کے لیے ہر سال دنیا کے تمام ممالک سے لاکھوں مسلمان اس مقدس زمین پر تشریف لاتے ہیں اور حکومت خادم الحرمین شریفین ملک فہد بن عبدالعزیز حفظہ اللہ اس بات کا خاص خیال رکھتی ہے کہ حجاج بیت اللہ الحرام کو مملکت سعودی عرب کی روئے زمین پر ہر وہ چیز میسر ہو جس کی انہیں دوران قیام ضرورت ہو سکتی ہے. حکومت کے تمام شعبے اس اہم ترین فریضے کے لیے آئے ہوئے اللہ کے مہمانوں کی خدمات کے لیے ہما وقت تیار رہتے ہیں اور حجاج کرام کی بہتر سے بہتر خدمت کو اپنا فرض عین سمجھتے ہوئے اسے پورا کرتے ہیں. ضیف الرحمان کی اس روئے زمین پر آمد سے لے کر ان کی واپسی تک امن و سلامتی کے تمام تر وسائل پیش کیے جاتے ہیں. حکومت خادم الحرمین شریفین حفظہ اللہ کی جانب سے اے اللہ کے مہمانوں، آپ کے لیے، آپ کی راحت کے لیے تمام تر سہولتیں مہیا کی گئی ہیں. انگنت پروجیکٹس آپ کے لیے کھول دیے گئے ہیں. لہذا ہم اس بلد الحرمین میں آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں اور آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اپنے آرام اور سہولیات کے لیے ان چیزوں سے فائدہ اٹھانے میں بالکل تردد نہ کریں. ہم اس مقدس سرزمین پر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. حجاج بیت اللہ الحرام کے لیے یہ جاننا ضروری ہے کہ حج کی 3 قسمیں مشروع ہیں اور ہر حاجی کے لیے ضروری ہے کہ اسے اس بات کا بخوبی علم ہو کہ وہ حج کی کون سی قسم کے مطابق حج کر رہا ہے. حج کی وہ 3 قسمیں ہیں حج تمتع، حج قران اور حج افراد. ان 3 قسموں میں سب سے افضل حج حج تمتع ہے
کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب رضوان اللہ علیہم اجمعین کو حج تمتع کی تاکید فرمائی. حج تمتع کی تعریف یہ ہے کہ حج کے مہینوں میں یعنی شوال، ذوالقعدہ اور ذوالحج کے آخری عشرے میں عمرے کا احرام باندھے، عمرے سے مکمل طور پر فارغ ہونے کے بعد احرام کھول دے، اور پھر اسی سال آٹھویں ذوالحجہ کو مکہ مکرمہ سے یا اس جگہ سے جہاں حاجی مقیم ہو حج کا احرام باندھے. حج تمتع کرنے والے پر قربانی واجب ہے، اور اگر جانور میں اثر نہ ہو پائے تو بدلے میں 10 روزے رکھے، 3 حج کے دوران اور 7 گھر واپس آ کر. اور حج قران یہ ہے کہ حج اور عمرے دونوں کا ایک ساتھ ہی احرام باندھے، ایسی حالت میں حج قربانی کے دن ہی حج اور عمرہ دونوں سے حلال ہوگا. حج قران کرنے والے کے لیے ضروری ہے کہ مکہ مکرمہ میں آنے کے بعد بیت اللہ کا طواف کرے، سعی کرے اور اپنے احرام کو نہ کھولے. حج قران کرنے والے پر بھی قربانی واجب ہے، اور اگر جانور میں اثر نہ ہو پائے تو بدلے میں 10 روزے رکھے، 3 حج کے دوران اور 7 گھر واپس آ کر. اور حج افراد یہ ہے کہ حاجی صرف حج کی نیت کرے اور مکہ مکرمہ میں داخل ہونے کے بعد طواف قدوم کرے، سعی کرے اور یوم نحر تک اپنے احرام کو نہ کھولے. حج افراد کرنے والے پر قربانی واجب نہیں. حج کی تینوں قسموں میں سے سب سے افضل قسم حج تمتع ہے، اس کے بعد قران اور اس کے بعد حج افراد. حج کے ارکان عموماً احرام کے ساتھ شروع ہوتے ہیں، اور جس کا معنی یہ ہے کہ حاجی میقات پر پہنچ کر حج کی نیت کرتا ہے. میقات 5 ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان میقات کا تعین فرمایا ہے، اور حجاج کے لیے یہ ضروری ہے کہ ان میقات پر پہنچ کر اپنے حج عمرے کی نیت کرے اور احرام کو باندھے، اور وہ 5 میقات ہیں. ذوالحلیفہ مدینے والوں کے لیے ذوالحلیفہ ہے، اور آج کل ابیار علی سے احرام باندھا جاتا ہے. جحفہ شام والوں کے لیے جحفہ ہے، اور آج کل اس کے قریب رابغ نامی شہر سے احرام باندھا جاتا ہے. قرن المنازل نجد والوں کے لیے قرن المنازل ہے، یہ مقام آج کل اسیل الکبیر کے نام سے جانا جاتا ہے. یلملم یمن والوں کے لیے یلملم ہے، جو کہ السعدیہ کے نام سے مشہور ہے. ذات عرق یہ اہل عراق یا اہل مشرق کا میقات ہے. مکہ مکرمہ کے لوگ مکہ سے ہی حج کا احرام باندھیں، اور اسی طرح اہل جدہ بھی جدہ ہی سے حج کا احرام باندھیں گے. لہذا حاجی اور معتمر کے لیے یہاں سے بغیر احرام کے گزر جانا جائز نہیں، اور جان بوجھ کر